नवाज शरीफ और इमरान खान दोनों का मुकाबला वक्त से है और वक्त बड़ा बेरहम होता है कि नवाज शरीफ को आखिर ये कहना ही पड़ेगा कि मुझे क्यों बुलाया। शरीफ खानदान अंदरूनी तौर पर शदीद इख्तलाफात का शिकार है। आसिफ जरदारी को एक फोन कॉल मौसूल होती है तो नवाज शरीफ वजारत उज़्मा की दौड़ से उसको बाहर क्यों रखा गया। अगर पूरा कर भी लेते हैं, हुकूमत बना भी लेते हैं, किसी भी तरीके से चलाएंगे कैसे। सवाल ये है कि बदनाम नून लीग होगी, एहतजाज पीटीआई करेगी, हलवा पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी खाएगी, क्योंकि एस्टेब्लिशमेंट 9 मई के मामले पर तकसीम है। एक एस्टेब्लिशमेंट का धड़ा है जो हुकूमत दिलाना चाहता है इमरान खान को। शहबाज शरीफ ने वजीर आजम बनने के लिए नवाज शरीफ का शिकार किया। इसी शहबाज शरीफ ने हुकूमत हासिल करने के लिए अपनी भतीजी मरियम नवाज का, क्योंकि दोनों क्राउड पुलर हैं, उनका इस्तेमाल किया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेजबान नवाज भुट्टो। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम की इब्तिदा नामवर सहाफ़ी मतीउल्लाह जान के ट्वीट से करते हैं, जिसमें उन्होंने लिखा है कि इलेक्शन नताइज का मखसूस तिकोन नवाज शरीफ को वज़ारत उज़्मा से बाहर रखने के लिए तरतीब दिया गया, जिसके बाद पीपुल्स पार्टी बिलवास्ता तौर पर शहबाज शरीफ की वज़ारत उज़्मा पर इसरार करने की पोजीशन में आ गई। नवाज शरीफ की वज़ारत उज़्मा से बेदखली या सियासत से इमरान खान और नवाज शरीफ दोनों का मुकाबला वक्त से है। जी नाज़रीन, नवाज शरीफ और इमरान खान दोनों का मुकाबला वक्त से है और वक्त बड़ा बेरहम होता है। जी नाज़रीन, वक्त बड़ा बेरहम होता है। आज का ये जो व्लॉग है ये इंतहाई अहमियत का हामिल है। इंतहाई इसमें अहम उमूर हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले जिस चीज का अफसोस किया जाए तो कम है, वो ये है कि नवाज शरीफ को आखिर ये कहना ही पड़ेगा कि मुझे क्यों बुलाया। आखिर क्यों मुझे बुलाया गया? क्या रुसवा करने के लिए बुलाया गया था? क्या ख्वार करने के लिए बुलाया गया था? नाज़रीन, नवाज शरीफ की वापसी वज़ारत उज़्मा वफाक में हुकूमत के मामले पर शरीफ खानदान अंदरूनी तौर पर शदीद इख्तलाफात का शिकार है। पहले मरहले में जब इजलास होता है, उस इजलास में तमाम फरीकैन यानी 6 जमातें मौजूद होती हैं और इसके आपस में मुशावरत के दौरान आसिफ जरदारी को एक फोन कॉल मौसूल होती है और उस फोन कॉल के बाद आसिफ जरदारी का रवैया तब्दील हो जाता है। एक तरफ जहां बिलावल भुट्टो जरदारी प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कह रहे होते हैं कि वो हुकूमत को सपोर्ट तो करेंगे, हुकूमत को चलाएंगे भी आगे, लेकिन वो उस हुकूमत का हिस्सा नहीं होंगे। लेकिन दूसरी तरफ उनका वालिद साहब आसिफ अली जरदारी उस इजलास में बैठकर ये कह रहा था कि हम न सिर्फ हुकूमत का हिस्सा होंगे बल्कि हुकूमत की तश्कील के दूसरे हिस्से में हम काबीना का हिस्सा भी बनेंगे। नाज़रीन, ये एक बहुत बड़ा और अजीब और अनोखा खेल है। जो शतरंज खेलते हैं ना, ये खेल उनको बआसानी समझ में आ जाएगा कि आखिर एस्टेब्लिशमेंट ने ये जाल कैसे बिछाया था। नवाज शरीफ को सबसे ज्यादा फायदा सिर्फ ये हुआ कि उनके केसेस खत्म हुए, ताहयात नाअहली खत्म हुई, उसको 3-4 जलसे करने के लिए मिल गए और पाकिस्तान में उनको रेड कारपेट वेलकम दिया गया। इसके अलावा नवाज शरीफ को कुछ नहीं मिला। नवाज शरीफ से स्पीच करवा के 9 फरवरी को नवाज शरीफ से स्पीच करवा के उसको फजूल में दुनिया के सामने रुस्वा किया गया। ये बहुत ही अफसोसनाक मामला है। अब नवाज शरीफ आखिर देखें, इस वक्त सोचने की बात है कि अगर पीएमएल-एन हुकूमत बना रही है, पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी पीछे बैठी है, बना पीएमएल-एन रही है, वजीर आजम शहबाज शरीफ क्यों? अगर पीएमएल-एन ने ही हुकूमत बनानी है तो फिर वजीर आजम नवाज शरीफ भी तो बन सकता था ना। तो नवाज शरीफ वजारत उज़्मा की दौड़ से उसको बाहर क्यों रखा गया? आखिर क्यों? नाज़रीन, उसकी बहुत सारी वजूहात हैं। एक तो ये जो सारा खेल खेला गया था, जिस तरह नवाज शरीफ को यकीन दिलवाया गया इलेक्शन के आखिरी दिनों में भी वजीर आजम नवाज शरीफ के इश्तिहारात चलवाकर और चौथी बार वजीर आजम नवाज शरीफ को बनवाने के नारे लगवाकर और जिस तरह नवाज शरीफ को चने की झाड़ पे चढ़ाया गया था, ये अपने आप में हैरान कुन है। लेकिन बुनियादी तौर पे देखा जाए तो ये सारा खेल ही शहबाज शरीफ को लाने के लिए था। अगर आप मेरे व्लॉग्स खोलकर देख लें तो उसमें आपको कई व्लॉग्स में ये तासुर मिलेगा। मैंने बरमला कहा था कि शहबाज शरीफ ही एस्टेब्लिशमेंट के चहीते हैं और वही जो है वो वजीर आजम बनेंगे और नवाज शरीफ वजीर आजम नहीं बनेंगे। अब नाज़रीन, ये जो हुकूमत की फॉर्मेशन बन रही है या हुकूमत जिस तरह बन रही है, उसकी जो अहम तरीन खदोखाल है वो क्या हो सकते हैं? जिस तरह मैंने कहा कि ये हुकूमत जो बनी है, मैं आपको यहाँ पर बता दूं
کہ یہ جو جبری ایک الحاق ہوا ہے یہ مقتدرہ کی فرمائش پر ہوا ہے، اور اس کا جو قیام عمل میں آیا ہے وہ مقتدرہ کے ڈنڈے کی صورت میں وجود میں آیا ہے۔ ادروائز کوئی بھی حکومت میں بیٹھنے کے لیے تیار نہیں تھا اور کوئی بھی اس کو سپورٹ کرنے کے لیے تیار نہیں تھا۔ اس وقت ناظرین اگر میں آپ کو دکھا سکوں تو اس وقت اسکرین پر ایک خبر ہے جس میں آپ دیکھیں گے کہ جمعیت علماء اسلام فضل الرحمان گروپ کے مرکزی مجلس عاملہ کے اجلاس میں ارکان نے مجلس میں شامل نہ ہونے کی تجویز دے دی ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ اجلاس کے دوران، یہ جیو کی خبر ہے، اجلاس کے دوران مرکزی مجلس عاملہ کے اراکین نے تجویز دی کہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ کو بھی اپوزیشن میں بیٹھنے کے لیے قائل کیا جائے۔ ذرائع کے مطابق مجلس عاملہ کی تجویز پر مشاورت کے لیے جے یو ایف اے کی مجلس عمومی کا اجلاس 10 روز کے اندر بلانے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ اب یہ جو جے یو ایف اے کا یہ ڈیسیشن ہے، یہ ڈیسیشن ایک ایسا ڈیسیشن ہے کہ جس کو اسٹیبلشمنٹ نہیں سمجھ پا رہی، کیونکہ اسٹیبلشمنٹ تسلسل چاہتی ہے اور پاکستان کا جو پولیٹیکل سسٹم ہے وہ استحکام چاہتا ہے۔ اب یہاں پر دونوں کے مفادات میں تصادم ہے۔ اسٹیبلشمنٹ اس پورے پروسیس کو ڈیریل نہیں ہونے دینا چاہتی، اور جمعیت علماء اسلام فضل الرحمان گروپ چاہتا ہے کہ کسی بھی طریقے سے پی ٹی آئی ایلیمنیٹ ہو جائے اس پورے پروسیس سے۔ یعنی اگر پی ایم ایل این بھی اقتدار نہیں لیتی، پاکستان پیپلز پارٹی بھی اقتدار نہیں لیتی، تو پھر پیچھے اسٹیک ہولڈر کون بچ جاتا ہے بھائی؟ پیچھے تو ایک ہی رہ جاتا ہے، عمران خان، جس کے پاس 93-94 سیٹیں ہیں۔ تو ان کو کہا جائے کہ بھائی آؤ آپ حکومت بناؤ، 172 کا فگر آپ پورا کرو، تو وہ پورا کریں۔ اگر پورا کر بھی لیتے ہیں، حکومت بنا بھی لیتے ہیں، کسی بھی طریقے سے چلائیں گے کیسے؟ سوال یہ ہے ناظرین۔ اہم جو نقطہ ہے وہ یہ ہے کہ حکومت چلے گی کیسے۔ اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ جو میں آپ کو بتا دوں کہ بدنام نون لیگ ہوگی، احتجاج پی ٹی آئی کرے گی، حلوہ پاکستان پیپلز پارٹی کھائے گی۔ یہ آپ ذہن میں رکھ لیں، میری بات آج لکھ لیں کہ بدنام نون لیگ ہوگی، پی ٹی آئی صرف احتجاج کرتی رہ جائے گی اور حلوہ پاکستان پیپلز پارٹی کھائے گی۔ پی ٹی آئی کے حوالے سے، اس سے پہلے کہ میں حکومت کے اہم ترین نکات کی طرف ہوں، اور بھی بہت ساری چیزیں ہیں کہ پاکستان کی ہماری مسلح افواج کے اندر جس طرح ایک تقسیم پائی جاتی ہے اس پر بھی میں بات کروں گا، لیکن یہاں پر میں آپ کو ایک اہم ترین خبر سے آگاہ کرواتا جاؤں کہ ایکس سروس مینس یعنی ریٹائرڈ جرنیلز، ریٹائرڈ اعلیٰ فوجی افسران کی جو ایک تنظیم ہے ایکس سروس مین سوسائٹی، وہ میدان عمل میں آ گئی ہے، وہ حرکت میں آ گئی ہے۔ اس وقت آپ کی اسکرین پر جیو کی خبر ہوگی، انہوں نے کہا ہے کہ ایکس سروس مین سوسائٹی نے چیلنجز کے باوجود الیکشن کے کامیاب انعقاد پر فوج اور سیکیورٹی اداروں کو سراہتے ہوئے کہا ہے کہ پی ٹی آئی کو انتخابات کے نتائج پر تحفظات ہیں تو اس کے لیے متعلقہ فورمز موجود ہیں۔ فوج اور عدلیہ کو بدنام نہ ہونے دیں، پی ٹی آئی انتخابی نتائج مان لے۔ اب ایکس سروس مین کے اس اسٹیٹمنٹ کے پیچھے کی منطق کیا ہے وہ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ پہلے بیان آپ کو بتا دوں۔ اپنے بیان میں ایکس سروس مین سوسائٹی نے کا کہنا تھا کہ ایک ریٹائرڈ آفیسر اور مفرور یوٹیوبر نے پروپیگنڈے کے لیے ہمارے پلیٹ فارم کو ہائی جیک کیا تھا۔ یہ شخص بیرون ملک سے پلیٹ فارم کو ریاست اور افواج کے خلاف استعمال کر رہا تھا۔ یہ ناظرین میجر ریٹائرڈ عادل راجہ اور کیپٹن حیدر مہدی ہیں شاید۔ ایک سروس مین سوسائٹی کے بیان میں مزید کہا گیا کہ تمام سابق فوجی مفرور یوٹیوبرز کی مذمت کرتے ہیں اور برطرف سابق فوجی افسر کے راہ اور بھارت کے ساتھ روابط کی بھی تصدیق ہو چکی ہے۔ اب ناظرین یہ ایکس سروس مین سوسائٹی کا یہ جو اسٹیٹمنٹ آیا ہے یہ اس لیے آیا ہے کہ ایکس سروس مین سوسائٹی کے ہی ایک جرنل صاحبان جو آپ پچھلے کچھ دنوں سے سن رہے تھے، اڈیالہ میں ملاقاتیں ہو رہی ہیں۔ کبھی آپ سنتے ہیں کہ ساحر شمشاد صاحب گئے ہیں، جنرل ساحر شمشاد صاحب اور جنرل آصف غفور صاحب گئے ہیں، کبھی آپ سنتے ہیں کہ کوئی اور صاحب گئے ہیں، دستگیر صاحب گئے ہیں۔ کئی کہانیاں جنم لے رہے ہیں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ یہ ایک ریٹائرڈ جرنیل ہے جو اسٹیبلشمنٹ اور عمران خان کے بیچ میں ایک ہوتا ہے نا کہ تو کون میں خامخواہ، تو اس طرح کا ایک خامخواہ ہے جو دونوں کے بیچ میں رابطے کروانے کی کوشش کر رہا تھا، لیکن عمران خان کی کڑی شرائط اور جو ہے وہ سرنڈر نہ کرنا اور کسی بھی ڈیل کو ایکسیپٹ نہ کرنے کی وجہ سے ایک سروس مین سوسائٹی کے رہنماؤں کو اس طرح کا اسٹیٹمنٹ دینا پڑا۔ اب ناظرین آتے ہیں اس طرف کہ مطلب میں کیا بتاؤں آپ کو،
हुकूमत के खदोखाल क्या होंगे, हुकूमत किस तरह होगी, हुकूमत के आगे इम्तिहानात कितने हैं। पहले मैं माजरत के साथ बोल रहा था कि 1.5 साल हुकूमत चलेगी, लेकिन अब उसको 1 साल के अंदर अंदर का कह दें तो बेहतर रहेगा, क्योंकि इस वक्त जो पहला मामला है वो मुक्तदरा के लिए है, पहला मामला एस्टेब्लिशमेंट के लिए, क्योंकि एस्टेब्लिशमेंट 9 मई के मामले पर तकसीम है। यही वजह है कि आज 10 माह होने को आ गए हैं, लेकिन 9 मई के मुल्जमान को अभी तक कोई सजा नहीं सुनाई जा सकी। चलो वो मुल्जमान जिनका मिलिट्री ट्रायल हुआ है, जिनको सजाएं सुनाई जा चुकी हैं, उनके हवाले से सुप्रीम कोर्ट ने मना कर रखा है कि सजाएं अनाउंस नहीं होगी, लेकिन इंसदाद दहशतगर्दी के मामलात हैं वो अभी तक कहां लटके हुए हैं। ये जो काबीना कमेटी ने जो पूरा एक कमेटी तश्कील दी थी 9 मई के हवाले से, तहकीकात के हवाले से, उसकी फाइंडिंग्स कहाँ हैं, वो वजीर आज़म अपने पास रख के क्यों बैठे हुए हैं? इसलिए कि मुक्तदरा के अंदर इख्तलाफात हैं, इस वक्त भी मुक्तदरा के अंदर इख्तलाफात हैं, एस्टेब्लिशमेंट के अंदर इख्तलाफात हैं। एक एस्टेब्लिशमेंट का धड़ा है जो हुकूमत दिलाना चाहता है इमरान खान को, और एक धड़ा है जो समझता है कि अगर इमरान खान को हुकूमत दी गई तो पाकिस्तान मुआशी तौर पर तबाह हो जाएगा। यह हर किसी की सोच है, और सोच किसी की भी हो सकती है, और किसी की सोच पर पाबंदी नहीं लगाई जा सकती। तो इस वक्त जो अहम तरीन मामलात हैं ये शहबाज शरीफ को सोचना चाहिए। शहबाज शरीफ ने वजीर आजम बनने के लिए नवाज शरीफ का शिकार किया, नवाज शरीफ को ट्रैप किया, नवाज शरीफ का नाम इस्तेमाल किया, नवाज शरीफ की जो एक अवाम में मकबूलियत है उसको इस्तेमाल किया, अपनी 16 माह की नाकामी को नवाज शरीफ के नाम के पीछे छुपाने की कोशिश की। इसी शहबाज शरीफ ने हुकूमत हासिल करने के लिए अपनी भतीजी मरियम नवाज का, क्योंकि दोनों क्राउड प्लेयर हैं, उनका इस्तेमाल किया। तो आज शहबाज शरीफ तो बन गए, लेकिन नवाज शरीफ को क्या मिला? सिर्फ एक बेटी के लिए सीएम शिप पंजाब की बस। अगर यही सिस्टम बनना था तो नवाज शरीफ भी वजीर आज़म बन सकता था। यही सिस्टम बनना था तो आप कोई और तरीका निकाल के और नवाज शरीफ को कम से कम सदर ही बना देते, कुछ तो उसकी इज्जत रखते, कुछ तो उसका मान रखते। लेकिन अफसोस के PMLN ने उसको तबाह बर्बाद करके रख दिया। नवाज शरीफ को ज़हनी तौर पर इतना नुकसान इमरान खान ने नहीं पहुंचाया, इतना नुकसान नवाज शरीफ को जो 2 जनरल्स की लड़ाई के बीच में आकर, यानी जनरल बाजवा और जनरल फैज की लड़ाई के बीच में आकर और उसमें फायदा हासिल करने की कोशिश ने नहीं पहुंचाया, जितना खुद PMLN ने नवाज शरीफ को नुकसान पहुंचाया है। PMLN ने नवाज शरीफ को दरगोर कर दिया है, नवाज शरीफ को जिंदा दीवार में गाड़ दिया है, जैसे अनारकली को गाड़ा गया था। और नवाज शरीफ के साथ भी ऐसा ही हुआ है। तो ये अफसोस है कि इतना बड़ा सीनियर सियासतदान होके भी ये नहीं समझ सका कि एस्टेब्लिशमेंट उसको नहीं चाहती, एस्टेब्लिशमेंट उससे नजरें चुराती है, एस्टेब्लिशमेंट उसको अवॉइड करती है। लेकिन फिर भी वो आगे, वो ये कहा जा रहा था कि नवाज शरीफ और एस्टेब्लिशमेंट की नहीं बनती, लेकिन फिर भी नवाज शरीफ साहब को तो चौथी बार वजीर आजम बनना था, ये उसको ख्वाब दिखाए गए और उसकी नफ्सियात के साथ ये खिलवाड़ किया गया। बहुत अफसोस है। लेकिन अब फैक्ट ये है कि आज मेरी ये बातें रिकॉर्ड का हिस्सा बना लें, लिख लें, रख लें कि PMLN फिनिश्ड, PMLN अब खत्म हो चुकी। PMLN 8 फरवरी को खत्म हो चुकी थी। PMLN की हुकूमत बनाने की ताकत उसमें अब नहीं रही। वो PMLN जो बलूचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा, पंजाब और वफाक में हुकूमत बनाया करती थी, अब कहीं भी, सिर्फ पंजाब के अलावा कहीं भी तन्हा हुकूमत बनाने की अहल नहीं है। और इससे बेहतर पोजीशन पे इमरान खान चला गया है, जिसको खत्म करने के लिए नवाज शरीफ ने कोई चीज नहीं छोड़ी। अब अली अमीन गंडापुर के हवाले से तो आपको पता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अंदरूनी तौर पर शदीद इख्तलाफात का शिकार है, बदतरीन इख्तलाफात का शिकार है। अब उसका देखते हैं क्या होता है। तहम जमात इस्लामी ने PTI के हवाले से एक अहम ऐलान किया है। जमात इस्लामी खैबर पख्तूनख्वा के अमीर प्रोफेसर इब्राहिम ने कहा है कि खैबर पख्तूनख्वा में तहरीक इंसाफ के साथ इत्तेहाद नहीं हुआ है। अपने बयान में जमात इस्लामी खैबर पख्तूनख्वा के अमीर का कहना था कि PTI का अख्तियार है कि जिसके साथ चाहे हुकूमत बनाए, लेकिन उनके जमात इस्लामी का नाम इस्तेमाल करने का इखलाकी जवाज नहीं बनता। तो ये नाज़रीन PTI की अब आके पोजीशन बची है, और PTI लाख कोशिशों के बावजूद
اس وقت وہیں پر کھڑی ہوئی ہے اور عمران خان کو اپنی انا لے ڈوبی. بار بار میں کہہ رہا تھا کہ خان صاحب آنکھیں کھولو ٹرین نکل جائے گی، لیکن عمران خان سوتے رہے اور پھر ٹرین نکل گئی. اب ناظرین پروگرام کو کنکلوڈ کرتے ہوئے آتے ہیں کہ میں نے کیوں کہا کہ پی ایم ایل این ختم ہو جائے گی. میں نے کیوں کہا کہ پنجاب میں جو اسپیس ہے وہ تحریک لبیک کے پاس چلا جائے گا اور جو پنجاب کا جو اسپیس ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی اپنا واپس لے لے گی. وہ اس لیے کہہ رہا ہوں، اب ذرا سوچئے گا، یہ انتہائی اہم معاملہ ہے. حکومت کو کرنا کیا ہے؟ اب جو حکومت آ رہی ہے، ایک تو چلو جو بھی ہو رہا ہے اس کو چھوڑ دیں. آپ اس وقت جو سچویشن ہے وہ یہ ہے کہ جولائی میں آئی ایم ایف کے ساتھ نیگوشیٹ کرنا ہے. جولائی میں آئی ایم ایف کے ساتھ نیگوشیٹ کرنا ہے اور اپریل میں یعنی آئندہ ماہ $3 ارب کی قسط بھی ہم نے آئی ایم ایف کو ادا کرنی ہے. جو اب یہ منتخب حکومت ہوگی یہ $3 ارب کی قسط بھی ادا کرے گی. قسط اپریل میں ادا ہوگی، تب جا کے جولائی میں آئی ایم ایف کے ساتھ نیگوشیٹ ہوگا اور پھر اپنا آئی ایم ایف کا جو پروگرام ہے وہ کنٹینیو رکھنا ہے. کیا ہونا ہے، آئی ایم ایف کنٹینیو رکھتا ہے نہیں رکھتا ہے، اس پر بات ہوگی. آئی ایم ایف نے کہا تھا کہ ملٹری اور ملٹری بزنسز کو بھی ٹیکس نیٹ میں لایا جائے، نہیں لایا گیا. ملٹری کے بزنسز سے اربوں روپے کی آمدنی ہو رہی ہے، لیکن وہ کہاں جا رہے ہیں کوئی پتہ نہیں ہے. جنرلز ارب پتی ہو گئے ہیں، ججز ارب پتی ہو گئے ہیں، لیکن عوام وہی بھوک کے مارے کنگال اور تکلیف زدہ صحت، تعلیم اور جو بیسک فنڈامنٹل ان کی جو فیسلٹیز ہیں ان سے بھی محروم ہیں. جو بنیادی جو ان کی ضروریات ہیں ان سے بھی محروم ہیں. اب سرکاری اسپتالوں کا کانسیپٹ ختم ہو چکا ہے، سرکاری تعلیمی اداروں کا کانسیپٹ ختم ہو چکا ہے، سرکاری ٹرانسپورٹ کا کانسیپٹ ختم ہو چکا ہے. اسی وجہ سے انہوں نے اب باقی جو کسر رہتی ہے وہ یہ کہہ کر پوری کی جا رہی ہے کہ پی آئی اے $2 ٹریلین کا مقروض ہو چکا ہے، یعنی 200 ارب روپے کا مقروض، 2000 ارب روپے کا مقروض ہو چکا ہے. اس لیے پی آئی اے کی نجکاری کر دو. پاکستان اسٹیل مل ہم اپنی نااہلی کی وجہ سے نہیں چلا سکتے، اس کو پرائیویٹائز کر دو. تو کر دو بھائی، سب بیچ دو، سب کچھ بیچ دو، بیچ کے پھر بیٹھ جاؤ. اس کے بعد کیا ہوگا؟ آئی ایم ایف نے کہا تھا کہ آپ نے بجلی اور گیس کی قیمتوں میں اضافہ کرنا ہے. چلو کسی بہانے ٹلتا رہا، لیکن اب جولائی میں بجلی اور گیس کی قیمتوں میں اضافہ ہوگا. بجلی بھی مہنگی ہوگی، گیس بھی مہنگا ہوگا اور مہنگا ہوگا، پیٹرولیم مصنوعات بھی مہنگی ہوں گی، اور اس کے علاوہ ٹیکسز کی شرح میں بھی اضافہ ہوگا. ٹیکس نیٹ نہیں بڑھے گا، ٹیکسز کی شرح میں اضافہ ہوگا. اور پھر جو نون کا منشور تھا 300 یونٹ ہم مفت میں دیں گے، گھر دیں گے، عدالتی اصلاحات کریں گے، صدارتی اصلاحات کریں گے، پارلیمانی امور میں اور اسٹیبلشمنٹ کے معاملات میں اصلاحات کریں گے، اور سب کچھ کریں گے. کیسے کریں گے؟ ہے کیا آپ کے پاس؟ کچھ بھی نہیں. پی ایم ایل این ٹریپ ہو گئی، پاکستان پیپلز پارٹی اس ٹریپ کا حصہ بنے، اور ایم کیو ایم تو آپ کو پتا ہے کہ ہے ہی ان کا بغل بچا. تو اب کچھ بھی نہ بچا، سب کچھ ختم ہو گیا. اب یہ جو ان کا منشور ہے، پاکستان پیپلز پارٹی کہے گی کہ ہمارا منشور 10 نکاتی منشور پورا کیا جائے. پی ایم ایل این اپنے جو ایجنڈے پر آئی ہے وہ پورا کرنے کی کوشش کرے گی. مریم نواز پنجاب میں اپنی پارٹی کی ساکھ کو بچانے کے لیے اقدامات کرے گی. وہاں ایک گڈ گورننس کی ضرورت ہے، وہاں ایک سمارٹ گورننس کی ضرورت ہے، ایک ایسی گورننس کی ضرورت ہے جو پنجاب کے عوام کو بیسک سہولیات فراہم کر سکے، ان کے معاملات کو دیکھ سکے. اب یہ ایک ویڈیو اس وقت آپ کی اسکرین پر ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جس طرح پاکستان پیپلز پارٹی نے ووٹ نہ دینے پر سانگھڑ میں لوگوں کا پانی بند کر دیا ہے جنہوں نے پیپلز پارٹی کو ووٹ نہیں دیا تھا. اسی طرح حیدرآباد میں جام خان شورو جو سابق وزیر بلدیات ہیں، انہوں نے اپنے ووٹروں کے ساتھ کیا حشر کر رہے ہیں. یہ اس وقت ویڈیو آپ دیکھ رہے ہیں کہ ان کے ووٹروں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. یہ پیپلز پارٹی کی ابتدا ہے. سندھ میں ابھی ایک چنے جائیں گے. جو کہا جاتا ہے نا پرائیویٹ ٹارچر سیلوں کی پاکستان پیپلز پارٹی کو سندھ میں ضرورت ہی نہیں ہے. سندھ میں دلالی کرنے کے لیے پولیس جو موجود ہے، سندھ میں پولیس کا کام کیا ہے؟ یہی تو ہے کہ حکمراں جماعت کی غلامی کرنی ہے، یس سر کرنا ہے، سلوٹ مارنا ہے، اور کیا کرنا ہے؟ گورنر کے، وزیر اعلیٰ کے کتوں کو گاڑیوں میں بٹھا کر گھمانا ہے، اور کیا کرنا ہے؟ یہی تو کر رہے ہیں. تو بہرحال صورتحال بہت مشکل ہوتی جا رہی ہے، اور یہ اتحاد دیکھتے ہیں کہ کیا رنگ لاتا ہے.
تاہم پی ٹی آئی نے ٹرین مس کر دی اور پی ٹی آئی نے جو تباہی مچائی ہے علی امین گنڈاپور کو خیبر پختونخوا کا وزیر اعلیٰ نامزد کر کے، اس کے کانسیکوینسز پی ٹی آئی کو خیبر پختونخوا میں ہی بھگتنے پڑیں گے جب پی ٹی آئی کے علی اپوزیشن میں بھی پی ٹی آئی موجود ہوگی، اور یہ صورتحال پی ٹی آئی کے لیے انتہائی تکلیف دہ ہوگی۔ فی الوقت کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلے پروگرام میں، تب تک اجازت دیجیے، فی امان اللہ۔